नवंबर 1918 यूरोप की सड़कों पे जश्न मनाया जा रहा था। पेरिस और लंदन में लोग खुशी से झूम रहे थे क्योंकि दुनिया की सबसे बड़ी और खौफनाक जंग आखिरकार ख़त्म हो चुकी थी। बिल्कुल। और ये एक बहुत बड़ा रिलीफ था पूरी दुनिया के लिए। हाँ, लेकिन ठीक उसी वक्त शुमाली रशिया के बर्फानी मैदानों में, जहाँ आमतौर पर -50 डिग्री फ़ारेनहाइट का तापमान होता है, अमरीकी फ़ौज की एक डिवीज़न, जिन्हें पोलर बियर्स कहा जाता था, वो अभी भी अपने अनजान दुश्मनों पर गोलियां चला रहे थे। ओ वाह! यानी उन्हें मालूम ही नहीं था कि अमन हो चुका है। एग्जैक्टली, उन्हें पता ही नहीं था। जरा तसव्वुर करें, एक तरफ दुनिया पीस ट्रीटी साइन कर रही है और दूसरी तरफ ये नौजवान बर्फ में जमकर एक ऐसी जंग लड़ रहे हैं जो ऑफिशियली खत्म हो चुकी है। ये कहानी जितनी अजीब है ना, उतनी ही उस अफरा तफरी को जाहिर करती है जो पहली अजीम जंग यानी वर्ल्ड वॉर 1 ने दुनिया में फैलाई थी। सही। तो आज के इस गहरे तजिए में हम यही समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर दुनिया इस आग में कूदी कैसे। हमने इस तजिए की बुनियाद नेका सोफी एमेलो की तहकीक द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर एंड इट्स ग्लोबल इम्पैक्ट्स और फ्रांसिस मार्श और रिचर्ड बीमिश की किताब हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड वॉर को बनाया है। हाँ, और ये सोर्सेज हमें बड़ी तफसील से बताते हैं कि किस तरह एक छोटी सी गली में चलने वाली गोली ने 28 अजीम कौमों को एक दूसरे के खून का प्यासा बना दिया। लेकिन मेरा सबसे बड़ा सवाल ये है कि ये सब इतना अचानक कैसे हो गया? देखें, सबसे बड़ी गलतफहमी यही है कि ये सब अचानक हुआ। मतलब लोग समझते हैं कि सारायो में एक कत्ल हुआ और अगले दिन पूरी दुनिया ने हथियार उठा लिए। अच्छा, तो हकीकत में क्या चल रहा था पहले से? हकीकत में यूरोप कई दहाइयों से एक खतरनाक रास्ते पर चल रहा था। अगर हम इसे एक मिसाल से समझें तो ये ऐसा नहीं था कि अचानक किसी ने आग लगा दी। सही। भाई, यूरोप के अजीम ममालिक ने सालों तक एक बंद कमरे में बारूद जमा किया और फिर उस पूरे कमरे में ऐसी अनदेखी ट्रिप वायर्स यानी खुफिया तारें बिछा दी कि अगर कोई एक शख्स अंधेरे में ठोकर खाता तो पूरी बिल्डिंग का तबाह होना तय था। ओके, तो इन ट्रिप वायर्स को थोड़ा खोल कर देखते हैं। ये तारें बिछा कौन रहा था और क्यों? इसमें सबसे बड़ा किरदार कौमियत यानी नेशनलिज्म का था। उस दौर में ये जज्बा अपने एक्सट्रीम लेवल पर था। जैसे बाल्कन के इलाके में स्लाव कौमें ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर से आज़ादी चाहती थी, राइट? बिल्कुल। लेकिन बात सिर्फ आज़ादी तक महदूद नहीं थी, ताकत और ज़मीन की हवस भी थी। जर्मनी, जो उस वक्त एक नई और तेज़ी से उभरती हुई ताकत था, उसे दुनिया में अपना हिस्सा चाहिए था। हाँ, मैं पढ़ रहा था कि वो चाहते थे कि सूरज की रोशनी में उनका अपना मकाम हो। सही कहा। और इस एक ख्वाहिश ने बरतानिया और फ्रांस की नींदें हराम कर दी। लेकिन वेट, जर्मनी के आगे बढ़ने से इन्हें इतना खौफ क्यों था? इस खौफ की बुनियादी वजह असल में इकोनॉमी और दुनिया पर कंट्रोल था। बरतानिया उस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी नेवल पावर था, और उनका एम्पायर पूरी दुनिया में फैला हुआ था। अच्छा, तो जब जर्मनी ने अपनी नेवी को मजबूत करना शुरू किया और अफ्रीका और एशिया में कॉलोनीज बनाने की दौड़ में शामिल हुआ, तो बरतानिया को लगा कि उनकी ग्लोबल डोमिनेंस खतरे में। एग्जैक्टली। और दूसरी तरफ फ्रांस था, जो 1871 में प्रशिया से, जो बाद में जर्मनी बना, उससे एक बड़ी जंग हार चुका था। और अपने बहुत अहम इलाके एल्सेस और लॉरेन खो चुका था ना? हाँ, और फ्रांस बदले की आग में जल रहा था। तो इस माहौल में, जहां हर कोई दूसरे से डर रहा था, इन्होंने अपने आप को महफूज रखने के लिए खुफिया अस्करी इत्तेहाद यानी मिलिट्री अलायंसेस बनाना शुरू कर दिए। यानी यूरोप दो बड़े ब्लॉक्स में तकसीम हो गया, ट्रिपल अलायंस और ट्रिपल एंटेंट। बिल्कुल। लेकिन मुझे ये अलायंसेस का सिस्टम किसी हिफाजती निज़ाम से ज़्यादा ना एक सुसाइड पैक्ट लगता है। वो कैसे? मतलब ये तो वही बात हुई कि अगर मेरे किसी दोस्त की स्कूल के ग्राउंड में लड़ाई हो जाए तो मुझे ना चाहते हुए भी उस लड़ाई में कूदना पड़ेगा, फिर चाहे बात किसी पर गोली चलाने तक भी क्यों ना पहुंच जाए। सही मिसाल दी आपने। ये अलायंसेस तो डिफेंस के लिए कम और तबाही को ऑटोमेटिकली ट्रिगर करने के लिए ज्यादा डिजाइन किए गए थे। और पता है इन अलायंसेस का आर्किटेक्ट कौन था? प्रशियन वजीर ऑटो वन बिस्मार्क, जिसने फ्रांस को अकेला करने के लिए ये जाल बुना था। अच्छा। लेकिन मसला ये हुआ कि ये मुआहदे इतने सख्त और खुफिया थे कि किसी को अंदाजा ही नहीं था कि किस मुल्क का किसके साथ क्या वादा है। और फिर वो वाकया हुआ जिसने इस सेट किए हुए ट्रैप को ट्रिगर कर दिया।
30 जून 1914 को बॉस्निया के शहर सारायेवो में ऑस्ट्रिया के वली अहद आर्च ड्यूक फ्रांस फर्डिनेंड और उनकी अहलिया का कत्ल हो गया। हाँ, और कातिल गैव्रिलो प्रिंसिप नाम का एक नौजवान था जो चाहता था कि बॉस्निया ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर से आज़ाद होकर एक बड़ी सर्बियन रियासत का हिस्सा बने। एक 19 साल का लड़का, एक आम सी तंगली, एक गोली, और देखते ही देखते दुनिया के नक्शे बदल गए। हाँ, लेकिन यहाँ मैं थोड़ा पुशबैक दूंगा। जी बताएं। एक प्रिंस का कत्ल बहुत अहम वाकया जरूर है, लेकिन क्या ये वाकई इतना बड़ा एक्सक्यूज था कि दुनिया भर की फौजें मार्च करना शुरू कर दें? उन लीडर्स ने इस आग को रोकने की कोशिश क्यों नहीं की? उन्होंने कोशिश की थी, लेकिन तब तक वो मैकेनिज्म स्टार्ट हो चुका था जिसे रोकना उनके बस में नहीं था। इसे मोबिलाइजेशन स्केड्यूल्स कहते हैं। मोबिलाइजेशन स्केड्यूल्स? हाँ। ऑस्ट्रिया ने इस कत्ल का इल्जाम सर्बिया पर लगाया और उन्हें एक ऐसी टर्म्स एंड कंडीशंस की लिस्ट भेजी जो सर्बिया किसी सूरत पूरी नहीं कर सकता था। सही। जब सर्बिया ने इनकार किया तो ऑस्ट्रिया ने हमला कर दिया। अब यहाँ से वो ट्रिपवायर्स हिट होना शुरू हुई। रशिया खुद को सर्बिया और तमाम स्लाव कौमों का बड़ा भाई समझता था, तो उसने अपनी फौज निकाल ली। अच्छा। अब रशिया की फौजों को बॉर्डर की तरफ आते देख जर्मनी ने अपने इत्तेहादी ऑस्ट्रिया को बचाने के लिए अपनी फौज को ऑर्डर्स दे दिया। और क्योंकि रेलवेज और ट्रेन्स का दौर था, एक बार जब आपने अपनी लाखों की फौज को ट्रेनों में बिठाकर बॉर्डर की तरफ भेज दिया, तो आप उन्हें रास्ते में रोककर ये नहीं कह सकते कि भाई रुको, हम नेगोशिएशन कर रहे हैं। एग्जैक्ट, यही पॉइंट है। टाइम टेबल इतने टाइट थे कि डिप्लोमेसी के लिए वक्त ही नहीं बचा। बिल्कुल, और जर्मनी के वॉर प्लान में ये था कि अगर रशिया से जंग होती है तो उन्हें सबसे पहले फ्रांस को हराना होगा, क्योंकि फ्रांस रशिया का इत्तेहादी था। और फ्रांस पर जल्दी हमला करने के लिए जर्मनी ने बेल्जियम का रास्ता चुना। जी, लेकिन बेल्जियम न्यूट्रल था और बर्तानिया ने उसकी हिफाजत की गारंटी दे रखी थी। जैसे ही जर्मन बूट बेल्जियम की जमीन पर पड़े, बर्तानिया भी जंग में कूद पड़ा। एक महीने के अंदर सिर्फ एक पॉलिटिकल असैसिनेशन की वजह से दुनिया की 28 कौमें एक दूसरे के आमने सामने थीं। ये वाकई जहन को झंझोड़ देने वाला मैकेनिज्म है। ये वाकई तबाहकुन था। लेकिन चलिए, फौजें तो आमने सामने आ गईं। यहाँ सबसे बड़ी ट्रेजेडी ये है कि ये फौजी जनरल्स 19वीं सदी की माइंडसेट के साथ मैदान में आए थे। हाँ, उनके दिमाग में वही घोड़ों पर चार्ज करने और तलवारों वाली हीरोइक्स थीं। लेकिन उनके हाथ में 20वीं सदी के तबाहकुन हथियार पकड़ा दिए गए थे। मशीन गन्स, आर्टिलरी। इन नए हथियारों ने मैदान जंग को लिटरल कब्रिस्तान बना दिया था। यही वजह है कि ये जंग पिछली तमाम जंगों से मुख्तलिफ थी। जब मशीन गन सामने से गोलियों की बारिश कर रही हों, तो आप घोड़ों पर बैठकर चार्ज नहीं कर सकते। सही बात है। मजबूरन दोनों तरफ की फौजों को जमीन में गड्ढे खोदकर छुपना पड़ा, जिसे हम ट्रेंच वॉरफेयर कहते हैं। ओह हाँ, ये ट्रेंचेस यानी खंदकें स्विट्जरलैंड से लेकर समंदर तक 400 माइल्स लंबा एक स्कार बन चुकी थी यूरोप के नक्शे पर। बिल्कुल, लाखों नौजवान इन कीचड़ और बीमारियों से भरी खंदकों में फंस गए थे, और जब सामने से अटैक करना मुमकिन हो गया तो मिलिट्री स्ट्रेटेजिस्ट्स ने इस डेडलॉक को तोड़ने के लिए साइंस का इंतहाई खौफनाक इस्तेमाल किया। जहरीली गैस, पॉइजन गैस, ये शायद इस जंग का सबसे डरावना हिस्सा है। हाँ, अप्रैल 1915 में यूप्रे के मुकाम पर कैनेडियन फौजियों ने इसका पहली बार सामना किया था। एक आम गोली लगना तो समझ आता है, लेकिन मैदान जंग में अपनी तरफ एक सब्ज रंग का घना बादल आते देखना जो आपके फेफड़ों को अंदर से जला दे, ये तो किसी और ही लेवल का अजाब है। और गैस अटैक्स का मकसद सिर्फ मारना नहीं था, बल्कि दुश्मन के दिमाग में खौफ पैदा करना था, ताकि वो अपनी ट्रेंच छोड़कर भागें। और तबाही यहाँ रुकी नहीं। इसे टोटल वॉर का नाम इसीलिए दिया गया क्योंकि पहली बार फर्क मिट गया था कि कौन फौजी है और कौन शहरी। एग्जैक्टली। पहले जंग किसी दूर दराज मैदान में होती थी, लेकिन अब टेक्नोलॉजी ने जंग को लोगों के घरों तक पहुंचा दिया था। जैसे वो ज़ेपलिन्स, जो कि हवा में तैरते हुए बड़े गुब्बारे थे, उनके जरिए लंदन की आम आबादी पर हवाई हमले किए गए। जी, शहरों और फैक्ट्री एरियाज पर बॉम्ब गिराए गए।
بیلجیم کے شہر لووین میں عام عورتوں اور بچوں کو نشانہ بنایا گیا۔ ایک انتہائی مشہور اور دکھ دینے والا واقعہ ایڈتھ کیول کا بھی ہے نا؟ ہاں، وہ ایک انگریز نرس تھیں جو بیلجیم میں زخمیوں کا علاج کر رہی تھیں، چاہے وہ کسی بھی فوج کے ہوں۔ صحیح۔ انہوں نے کچھ الائیڈ فوجیوں کو اسکیپ کرنے میں مدد کی اور اس کے نتیجے میں 12 اکتوبر 1915 کو انہیں فائرنگ سکواڈ کے سامنے کھڑا کر کے قتل کر دیا گیا۔ ایک نرس کو فائرنگ سکواڈ سے اڑا دینا یہ چیز ظاہر کرتی ہے کہ 19ویں صدی کے جو رولز آف وار تھے وہ پوری طرح ختم ہو چکے تھے۔ بالکل ختم ہو چکے تھے۔ اور اگر زمین پر یہ ہو رہا تھا تو سمندر کے حالات اس سے بھی زیادہ خراب تھے۔ مئی 1915 میں جرمن یو بوٹس یعنی آبدوزوں نے لوسیٹانیا نام کے ایک پیسنجر جہاز کو بغیر کسی وارننگ کے ڈبو دیا۔ نہ برا کیوں سمجھا جاتا تھا؟ آج تو یہ کامن ہے۔ دیکھیں، اس وقت کے نیول کوڈ آف کنڈکٹ کے مطابق کسی بھی نہاتے مسافر جہاز پر حملہ کرنے سے پہلے وارننگ دینا ضروری تھا تاکہ لوگ لائف بوٹس میں بیٹھ سکیں۔ اچھا، یعنی سٹیلتھ الاؤ نہیں تھا؟ بالکل، لیکن آبدوز کا فائدہ ہی اس کی سٹیلتھ یعنی چھپ کر حملہ کرنے میں تھا۔ اگر وہ پانی کے اوپر آ کر وارننگ دیتی تو جہاز اسے ٹکر مار کر ڈبا سکتا تھا۔ او واو، تو انہوں نے یو بوٹ سے بنا بتائے ٹورپیڈو مارنا شروع کر دیا۔ ہاں، اس حکمت عملی نے دنیا بھر کی تجارت اور عام لوگوں کے سفر کو پریکٹیکلی بند کر دیا۔ لیکن اسی لوسیٹانیا کے ڈوبنے نے ایک ایسے ملک کو اس جنگ میں کھینچ لیا جس نے نیوٹرل رہنے کی قسم کھا رکھی تھی، یعنی امریکہ۔ زمرمان نوٹ کی بات کر رہے ہیں نا؟ ہاں بھائی، زمرمان نوٹ۔ جرمنی نے میکسیکو کو ایک خفیہ میسج بھیجا کہ دیکھو، اگر امریکہ جنگ میں آتا ہے تو تم ہمارا ساتھ دو اور امریکہ پر حملہ کر دو، اور بدلے میں جرمنی میکسیکو کو ٹیکسس، نیو میکسیکو اور ایریزونا واپس دلائے گا۔ سچ میں جرمنی ایسی پیشکش کر رہا تھا جس کا حقیقت سے کوئی تعلق ہی نہیں تھا۔ اس لیول کی آڈاسٹی نے تو امریکہ میں آگ لگا دی ہوگی۔ بالکل، وہ ٹیلی گرام برٹش انٹیلیجنس نے انٹرسیپٹ کر لیا اور امریکہ کو دے دیا۔ اس ایک میسج نے امریکی پبلک اوپینین کو بالکل تبدیل کر دیا۔ ایک طرف یو بوٹس ان کے جہاز ڈبا رہی تھیں اور دوسری طرف یہ پلاٹ۔ نتیجہ یہ نکلا کہ اپریل 1917 میں امریکہ کو جنگ میں شامل ہونا پڑا، اور یہ عالمی سیاست کا سب سے اہم ٹرننگ پوائنٹ تھا۔ وہ کیوں؟ کیونکہ ٹھیک اسی وقت دوسری عظیم طاقت یعنی رشیا کولیپس کر رہا تھا۔ 1917 میں رشیا میں انٹرنل انقلاب آ گیا، بولشوکس پاور میں آئے۔ اور ولاڈیمیر لینن نے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ جرمنی کے ساتھ بریسٹ لیٹوفسک معاہدہ کر کے اپنے آپ کو جنگ سے باہر کر لیا۔ ایگزیکٹلی۔ یہ جرمنی کے لیے کتنی بڑی ریلیف ہوگی۔ ان کا ایسٹرن فرنٹ کمپلیٹلی کلیئر ہو گیا، یعنی اب وہ اپنی پوری فوج اٹھا کر فرانس اور برطانیہ کے خلاف ویسٹرن فرنٹ پر لگا سکتے تھے۔ لیکن امریکی فوج کی انٹری نے ان کی اس امید پر پانی پھیر دیا۔ یہاں عالمی شراکت کے حوالے سے مجھے وہ واقعہ یاد آ رہا ہے جس کا ذکر میں نے شروع میں کیا تھا، پولا بیئرز۔ جی بالکل۔ جب ہم کہتے ہیں کہ 11 نومبر 1918 کو آرمسٹس سائن ہوا اور بندوقیں خاموش ہو گئیں تو دنیا میں پیس ڈکلیئر ہو گیا، لیکن امریکہ کے 85 ڈویژن کے نوجوان شمالی رشیا میں -50 ڈگریز میں بولشوکس کے خلاف لڑ رہے تھے۔ کیوں؟ انہیں کسی نے بتایا کیوں نہیں کہ لڑائی ختم ہو گئی ہے؟ اس کا سیدھا سا جواب ہے کمیونیکیشن ٹیکنالوجی۔ آج ہم ہائپر کنیکٹڈ ہیں، ایک سیکنڈ میں واٹس ایپ میسج پوری دنیا گھوم جاتا ہے۔ اس وقت ایسا نہیں تھا۔ خاص طور پر فرنٹ لائنز اور دور دراز علاقوں میں پیغامات پہنچانا ایک عذاب تھا۔ آپ کو حیرت ہوگی کہ ایک ایسی جنگ جس میں آبدوزیں، زہریلی گیس اور ایروپلینز استعمال ہو رہے تھے، وہاں کمیونیکیشن کی بیک بون کیریئر پجنز یعنی کبوتر تھے۔ ویٹ، ایک طرف ہم فضا میں ڈاگ فائٹس اور زمین پر ٹینکس کی بات کر رہے ہیں اور دوسری طرف انفارمیشن پہنچانے کے لیے کبوتر اڑائے جا رہے تھے۔ یہ کیا کمبینیشن ہے؟ یہ اس لیے کیونکہ آرٹلری بمبارڈمنٹس اتنی شدید ہوتی تھیں کہ ٹیلی فون کی تاریں بار بار ٹوٹ جاتی تھیں۔ ریڈیو سسٹمز ابھی بہت ابتدائی اور بھاری تھے۔ اچھا، تو ایسے میں ایک کبوتر ہی تھا جو دھوئیں اور گولہ باری کے درمیان کسی پوسٹ تک میسج لے جا سکتا تھا؟ ہاں، ان کبوتروں نے ہزاروں نوجوانوں کی جانیں بچائیں۔ اس طرح کے عجیب تضاد پوری جنگ میں نظر آتے ہیں۔ ایک طرف اس قدر درندگی تھی اور دوسری طرف کچھ لوگ انسانیت بچانے میں لگے تھے، جیسے ہربرٹ ہوور، جنہوں نے ایک میسو ریلیف آپریشن چلایا اور بیلجیم کے بھوکے لاکھوں لوگوں تک اناج پہنچایا۔
ان کا لوجسٹک نیٹورک اتنا اسٹرانگ تھا کہ انہوں نے ایک پورے ملک کو قحط سے بچا لیا۔ یہ مائکرو سٹوریز ہی اصل میں اس جنگ کا ہیومن ایلیمنٹ سامنے لاتی ہیں۔ لیکن جب آخرکار دھواں چھٹا، جب کبوتروں کو اکھری ہوئی تاروں اور برفانی میدانوں کو پار کر کے ہر فوجی تک جنگ بندی کا پیغام پہنچانے میں کامیابی مل گئی، تو جو دنیا سامنے آئی وہ پہلے جیسی نہیں تھی۔ بالکل بھی نہیں۔ اگر ہم اثرات اور تباہی کو کاؤنٹ کریں تو دماغ پیرالائز ہو جاتا ہے۔ تقریباً 8.5 ملین لوگ مارے گئے اور 21 ملین زخمی ہوئے۔ یہ صرف نمبرز نہیں ہیں، یورپ کے ہر گاؤں اور ہر قصبے نے اپنی نوجوان نسل کھو دی تھی۔ اور مالی نقصان جانتے ہیں کتنا تھا؟ کتنا؟ $249 ارب۔ اس کو اگر ہم کنسپچولائز کریں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ انسانی تاریخ میں نکالے گئے تمام سونے اور چاندی کے سکوں کو ایک جگہ جمع کریں، ان کا ایک ڈھیر بنائیں اور اسے آگ لگا دیں تو WWI کا خرچہ اس ڈھیر سے بھی زیادہ تھا۔ باپ رے! اور یہ صرف جنگ کا میدان تھا۔ اصل قیامت تو جنگ ختم ہونے کے فوراً بعد آئی، 1918 کی اسپینش انفلوئنزا کی وبا۔ ہاں، جنگ میں 8 سے 9 ملین لوگ مرے تھے، جبکہ اس وبا نے 20 ملین افراد کی جان لے لی۔ یعنی جنگ سے دگنا نقصان صرف ایک وائرس نے کیا۔ اور اس وبا کو اتنی تیزی سے پھیلانے میں بھی اس جنگ کا ہی ہاتھ تھا، رائٹ؟ لاکھوں فوجی یورپ کے کراؤڈڈ، بیماریوں سے بھرے ٹرنچز سے نکل کر دنیا بھر میں واپس اپنے ملک جا رہے تھے۔ بالکل، وہ جہازوں میں پھنسے ہوئے تھے اور ہر شخص اپنے ساتھ یہ وائرس ایز اے سووینئر لے کر واپس گیا۔ مجھے پڑھ کر شدید دکھ ہوا کہ صرف افریقہ میں اس وائرس کی وجہ سے 1.5 سے 2 ملین لوگ مر گئے، جن کا شاید ان یورپین طاقتوں کی پاور سٹرگل سے ڈائریکٹلی کوئی لینا دینا بھی نہیں تھا۔ ایگزیکٹ میکینزم یہی تھا۔ گلوبل ٹروپ موومنٹ سپر اسپریڈر ایونٹس بن گئے، لیکن اس بیماری کے علاوہ ایک بیماری نے سیاسی نقشے کو بھی لپیٹ میں لیا۔ سیاسی نقشے کو کیسے؟ 4 بڑی عظیم سلطنتیں، آٹومن امپائر، آسٹرو ہنگیرین امپائر، رشین امپائر اور جرمن امپائر تاش کے پتوں کی طرح بکھر گئیں۔ ان کے ملبے سے نئے ممالک وجود میں آئے، جیسے یوگوسلاویا، چیکوسلوواکیا اور پولینڈ۔ یہاں میں مڈل ایسٹ کے نقشے پر پش بیک دینا چاہتا ہوں۔ کتابوں میں بڑا صاف صاف لکھا ہوتا ہے کہ مڈل ایسٹ میں سیریا، پیلسٹائن اور عراق کو فرانس اور برٹن کے مینڈیٹس کے تحت دے دیا گیا۔ جی ایسا ہی لکھا ہوتا ہے۔ لیکن عام زبان میں بات کی جائے تو مینڈیٹ صرف کولونیلزم یا امپیریلزم کا ایک نیا اور فینسی نام تھا نا؟ ان علاقوں کی بندرباٹ تو پہلے سے ہی خفیہ معاہدوں میں طے پا چکی تھی کہ آٹومن امپائر گرے گا تو کون سا حصہ کس کے پاس جائے گا۔ یہ تو سیدھا سیدھا قبضہ تھا۔ آپ کا یہ تجزیہ بالکل سٹیک اور ان سورسز کی تحقیق پر مبنی ہے۔ لیگ آف نیشنز نے مینڈیٹس کا کانسیپٹ اس لیے رکھا تھا کہ یہ یورپین طاقتیں ان نئے علاقوں کو سویلائزڈ دنیا کے قابل بنائیں گی۔ لیکن پریکٹیکلی یہ ان کے وسائل اور زمین پر کنٹرول حاصل کرنے کا نیا طریقہ تھا۔ بالکل، اور صرف مڈل ایسٹ ہی نہیں، یورپ میں جو ٹریٹی آف ورسائز سائن کی گئی وہ دنیا کی سب سے کنٹروورشل شانتی کی کوشش تھی۔ ہاں، ٹریٹی آف ورسائے۔ اکثر یہ پڑھایا جاتا ہے کہ اس ٹریٹی نے عالمی امن قائم کیا، لیکن جو کچھ ہم ڈسکس کر رہے ہیں، ہیوملیشن، بدلے کی آگ، ادھوری سرحدیں، یہ سب دیکھ کر مجھے لگتا ہے کہ یہ معاہدہ امن کی ضمانت نہیں تھا، بلکہ دوسری عالمی جنگ یعنی ورلڈ وار 2 کا سیدھا سیدھا انویٹیشن لیٹر تھا۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ انہوں نے جرمنی پر اتنی شدید پابندیاں اور جرمانے لگا دیے کہ وہاں کے لوگوں میں مایوسی پھیل گئی۔ لوگوں کا پرانے جمہوری نظام سے اعتماد اٹھ گیا۔ اور جب پبلک مایوس ہوتی ہے تو فیشسٹ لیڈرز کو موقع ملتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بعد میں اٹلی میں مسولینی، رشیا میں اسٹالن اور اسپین میں فرینکو جیسے ڈکٹیٹرز عروج پر آئے۔ ٹریٹی آف ورسائز شانتی کی ٹیبل پر نیگوشیٹ نہیں ہوئی تھی، بلکہ یہ فتح قوموں نے ہاری ہوئی قوموں کے ماتھے پر بندوق رکھ کر سائن کروائی تھی۔ اس طرح کے سمجھوتے امن پیدا نہیں کرتے بلکہ انتقام کو جنم دیتے ہیں۔ آج کے بہت سے تاریخ دان ان دونوں عالمی جنگوں کو الگ الگ نہیں مانتے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ ایسنشلی ایک ہی بڑی جنگ تھی جس کے درمیان صرف 20 سال کا سیز فائر یعنی وقفہ آیا تھا۔ پہلی عالمی جنگ میں پیدا ہونے والی نفرت نے آگے چل کر دوسری عالمی جنگ کا لاوا تیار کیا۔ تو جب ہم ان تمام باتوں کو ایک جگہ سمیٹتے ہیں
تو یہ گہرا تجزیہ اس بات کو بالکل شیشے کی طرح صاف کر دیتا ہے کہ پہلی عظیم جنگ صرف ہسٹری کی کتاب کا کوئی چیپٹر نہیں ہے جسے پڑھ کر ایگزام پاس کر لیا جائے۔ بالکل، یہ آج کی دنیا کا بلو پرنٹ ہے۔ آج مڈل ایسٹ میں جن سرحدوں پر خون بہہ رہا ہے، دنیا میں پاسپورٹس اور ویزاز کا جو سسٹم ہم دیکھتے ہیں، سپلائی چینز کی کمپلیکسٹیز ہیں اور عالمی وبائیوں کا ماس ٹرانزٹ کے ذریعے پھیلنا، یہ سب اس ایک ایونٹ سے کمپلیٹلی جڑا ہوا ہے۔ اور سب سے بڑی سیکھ یہ ہے کہ بد اعتمادی اور ڈپلومیسی کی ناکامی کس تیزی سے تباہی لا سکتی ہے۔ صحیح۔ سسٹم کتنا ہی مضبوط کیوں نہ لگے، ایک غلط واقعہ اس پورے سسٹم کو اپنے ہی وزن تلے گرا سکتا ہے۔ آج کے عالمی لیڈرز جب کسی خطے میں داخلات کرتے ہیں تو انہیں اس جنگ سے یہ سبق ضرور لینا چاہیے کہ شروع کرنا آسان ہوتا ہے، لیکن ایک بار جب مشین ون چل پڑتی ہے اور میپ تبدیل ہونے لگتے ہیں تو اسے بند کرنا کسی کے کنٹرول میں نہیں رہتا۔ ایگزیکٹلی۔ بالکل۔ سننے والوں، اس گفتگو کے آخر میں چاہتا ہوں کہ ایک بات پر آپ اکیلے میں ضرور غور کریں۔ ہم نے دیکھا کہ 1914 میں سرائیوو کی ایک عام سی تنگ گلی میں ایک عام سے نوجوان کی بندوق سے نکلنے والی ایک گولی نے دنیا کے 4 عظیم ترین ایمپائرز کو خاک کر دیا اور کروڑوں جانیں لے لیں۔ ہاں، آج ہم ایک ہائپر کنیکٹڈ دنیا میں رہتے ہیں جہاں الگوریدمز اور سوشل میڈیا نے ہمیں اتنا قریب کر دیا ہے کہ دنیا سچ میں ایک گاؤں بن چکی ہے۔ تو ذرا سوچئے، آج کے دن دنیا کے کسی ایسے ہی گمنام کونے میں وہ کون سا چھوٹا سا واقعہ یا عام سی خبر ہو سکتی ہے جسے ہم سکرول پاسٹ کر رہے ہیں، لیکن وہ پریکٹیکلی اگلی صدی کا تاریخی میپ لکھنے جا رہی ہو۔ یہ بہت گہرا خیال ہے۔ اس ہسٹری نے ہمیں بہت بہرحمی سے سکھایا ہے کہ اس دنیا میں کوئی بھی بلٹ اور کوئی بھی ایونٹ اصل میں چھوٹا نہیں ہوتا۔ آج کے اس گہرے تجزیے میں ہمارے ساتھ شامل ہونے کا بہت شکریہ۔ امید ہے اس گفتگو نے ذہن کے کچھ نئے دریچے کھولے ہوں گے۔ اگلی بار تک کے لیے خدا حافظ۔